ہٹیے بھائی اللہ کے واسطے ہٹ رہیے بھائی بیٹھ جائیے سب بیٹھ جائیے نماز کے بعد سب کرو یہ دعا کرنا ہے بھائی اٹھ جائیے مفتی صاحب کو مائک دو بھائی بول رہا ہوں ابھی ایک منٹ بھائی دعا ہے آپ لوگ بیٹھ جائے بھائی ہمارے منسٹر صاحب سے گزارش سب کو بٹھا دیجئے آپ بٹھائے تو سب بیٹھ جاتے آپ بیٹھ جائیے بھائی سکون سے بیٹھ جائے وہاں بیٹھو جی دعا کرتے وہاں بیٹھو کہاں آتے وہاں پر بیٹھو سامنے آتے ہیں ادھر سے ہٹیے بھائی ادھر سے ہٹیے بھائی بھائی سب لوگ ادھر آ جائے بھائی یہاں نکو بھائی ادھر آ جاؤ بھائی کیا ہے پیچھے سے آ جاؤ آپ آرام سے بیٹھے بھائی آرام سے بیٹھے مہربانی فرما کر آرام سے بیٹھیے گڑبڑ مت کیجیے بھائی شکریہ بھائی آرام سے بیٹھیے بھائی گڑبڑ مت کیجیے اللہ کے واسطے تھوڑا آرام سے بیٹھیے سبھی حضرات بھائی آپ لوگ آرام سے بیٹھیے بھائی دعا ذکر میں لگیے بھائی بھائی وقت کو برباد مت کیجیے آرام سے بیٹھیے بھائی صاحب کو مائک دیجیے برا پیچھے ہٹو بھائی ذرا شدیا بیٹھ جاؤ آپ ایک جگہ بیٹھ جاؤ بھائی کہیں کو گڑبڑ کر رہے بھائی وہی رہے چھوڑو اس لیے چھوٹو بول رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ఇక్కడికి వచ్చేసిన నా ముస్లిం సోదర సోదరులందరికీ కూడా బైట్ జా నమస్కారాలు తెలియజేసుకుంటూ భాయ్యో ఆప్ సబ్కు మాహె రంజాన్ ముబారక్ హో ఆజ్ హుకుమత్ ఆంధ్రప్రదేశ్ కి తరఫ్ సే హమారే హర్దిల్ అజీజ్ చీఫ్ మినిస్టర్ శ్రీ వైఎస్ జగన్మోహన్ రెడ్డి సాహబ్ కే జేర నిగరానీ మే آج دعوت افطار یہاں پہ منعقد کیا گیا ہے جس میں ہمارے اور آپ سب کے چہیتے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب یہاں پہ شرکت فرما ہے میں تمام آپ سب کے طرف سے میں ہمارے چیف منسٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس دعوت افطار میں آ کے یہاں پہ چار چاندنی لگا دی اور اس کے بعد آپ سب کی دعاؤں سے آپ سب کی بدولت آج وائی ایس آر کانگریس پارٹی کی حکومت آج اختتامی آئی آپ سب کی دعاؤں کی بدولت آج ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب جب سے وہ کرسی سنبھالے ہیں وہ ہمارے مسلمان کے خیر خواہ ہیں آج دیکھتے ہیں کہ ہندوستان میں کون سے بھی سٹیٹ میں ایسے سکیمز نہیں ہیں جو ہمارے آندھرا پردیش میں ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب آج عمل میں لا رہے ہیں جو نورتنالو کے تحت کئی لاکھوں کروڑوں لوگوں کو آج فائز پہنچ رہا ہے آپ سب کو معلوم ہے کہ خصوصاً مسلمانوں کو میں سمجھتا ہوں ہم غرب کے ساتھ بھی کہنا پڑتا ہے کہ جتنے بھی سکیمز آج ہمارے سٹیٹ میں امپلیمنٹ ہو رہے ہیں جس میں زیادہ سے زیادہ سکیمز آج ہمارے مائنورٹیز کو مل رہے ہیں بلکہ میں بہت فخر کے ساتھ بھی کہتا ہوں آپ کو معلوم ہے گزشتہ حکومتیں کیسے تھے آپ سب کے معلوم ہے گزشتہ جو پانچ سال چندر بابو نائیڈو صاحب کی حکومت جو پانچ سال میں صرف 2650 کروڑ مائنورٹیز کے لیے خرچ کیا تھا مگر آج ہماری حکومت ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب صرف 4 سال میں 2000 کروڑ روپے آج مائنورٹیز کے ویلفیئر کے لیے انہوں نے خرچ کیا ہے یہ ہندوستان میں کون سے بھی ایسے صوبے میں ایسا ویلفیئر سکیمز مائنورٹیز کے لیے نہیں لے کے آئے یہ ہم سب کو معلوم ہے ہمارے کو ہمارے مرحوم ڈاکٹر وائی ایس راج شیکھر ریڈی صاحب آج مسلمانوں کے دلوں میں ایک جگہ بنا چکے ہیں جس سے ہم سب کو آج 4% ریزرویشن مل رہا ہے آج ہمارے بچے عمدہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور اس کے بعد آج ہمارے ہردل عزیز چیف منسٹر سی وائی ایس جگن موہن ریڈی صاحب بھی اپنے والد کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے آج
कई हजारों करोड़ आज हमारे माइनॉरिटीज को दे रहे हैं। आज देखते हैं अपने वालिद माइनॉरिटीज को और क्या है रिजर्वेशन दिए, फीस रिएम्बर्समेंट दिए, मगर हमारे चीफ मिनिस्टर साहब आज माइनॉरिटीज को पॉलिटिकल एम्पावरमेंट देने वाला एक ही शख्स है हिंदुस्तान में, वो वही शख्स हमारे हरदिल अजीज चीफ मिनिस्टर श्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी साहब बोल के आप सबसे कहता हूं। आज मैं आप सबके सामने एक डिप्टी चीफ मिनिस्टर की हैसियत से बात कर रहा हूं, बोले तो अल्लाह ताला के बाद आज हमारे हरदिल अजीज चीफ मिनिस्टर जो मुझको ये इज्जत बख्शा है बोल के मैं आप सबसे कहता हूं। आज देखते हैं कि आज असेंबली में चार एमएलए हैं, क्या बोलते हैं एमएलसी चार लोग हैं, उसमें एमएलसी में भी आज हमारी जकिया खानम आपा को आज डिप्टी चेयरमैन, ये कोई हिस्ट्री में कौन सा चीफ मिनिस्टर भी आज तक नहीं दिया। आज देखते हैं कि कई स्टेट चेयरमैन आज कई होदों पे आज माइनॉरिटीज को फायज आई बोले तो आज हमारे हरदिल अजीज चीफ मिनिस्टर साहब श्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी साहब की बदौलत बोल के आप सबसे गुजारिश करता हूं कि आप सब इस हुकूमत का साथ दीजिए। आज बहुत से लोग आ रहे हैं, आज बहुत से लोग आ रहे हैं और कह रहे हैं कि हम माइनॉरिटीज को ये करेंगे, हम माइनॉरिटीज को वो करेंगे। आप सब जानते हैं गुज़िश्ता पांच साल में एक भी माइनॉरिटी मिनिस्टर नहीं था। आप सब बखूबी जानते हैं गुज़िश्ता चंद्रबाबू नायडू साहब की हुकूमत में एक भी माइनॉरिटी मिनिस्टर नहीं था। सिर्फ इलेक्शन के तहत फिर एक तीन चार महीने पहले ही एक माइनॉरिटी को मिनिस्टरी दी गई। आज पहले से ही आज हमारे चीफ मिनिस्टर श्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी साहब मुसलमानों के खैर ख्वाह हैं, उनके वालिद के तहत हमारे हरदिल अजीज मरहूम डॉक्टर वाई एस राजशेखर रेड्डी साहब के नक्शे कदम पे चलते हुए आज माइनॉरिटीज को हर लाइन से हर एतबार से आगे लेके जा रहे हैं। मैं आप सबसे यही गुजारिश करता हूं कि आप सब हम जगनमोहन रेड्डी साहब का साथ देना है, उनके हाथ मजबूत करना है, उनके हाथ मजबूत करना है। इंशाअल्लाह हम सब जगनमोहन रेड्डी साहब का साथ देंगे। इंशाअल्लाह 2024 में हमारे सीएम साहब का यकीन टारगेट है वाई नॉट 175 जरूर। इंशाअल्लाह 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 जरूर 175 में भी हम वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के एमएलएस को जिता के फिर एक बार हमारे हरदिल अजीज चीफ मिनिस्टर श्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी साहब को फिर चीफ मिनिस्टर कुर्सी पे बिठाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह बोलो भाई, बोलिए इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। दुआ करेंगे भाई, बैठ जाए आराम से बैठ जाए, अभी दुआ हो रही वक्त बिल्कुल है, अभी मुफ्ती साहब दुआ कर रहे हैं, आप जरा बाजू हट जाए। सलाम अलैकुम। रमजान के महीने में सबको रमजान मुबारक और आने वाले ईद के दिन ईद का मुबारक भी। सबसे हमारा विनती है कि आप ये ईद के मौसम में ईद के महीने में जो भी आप प्रार्थना करते हैं वो भगवान सुनता है। सबसे प्रार्थना करने का हमारा विनती है कि अब राष्ट्र के लिए आप सबके सब दुआ करें और राष्ट्र को अच्छे हो जाए। वंस अगेन सबको एडवांस ईद मुबारक। दुआ हो रही भाई, सब सारे हजरत आमीन कहें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اے اللہ ہم سب گناہگار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم سب خطاکار ہیں، ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ جب تک جئیں اسلام پر جینا نصیب فرما. اے اللہ جب تک جئیں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر سانس لینا سانس چھوڑنا نصیب فرما. اے اللہ جب ہمیں موت آئے تو ایمان والی موت نصیب فرما. اے اللہ تیرے بندے بندیاں یہاں جمع ہیں، اے اللہ ان سب کے افطاروں کو قبول فرما، روزوں کو قبول فرما. اے اللہ ہم سب کے رمضان کی عبادتوں کو قبول فرما. اے اللہ ہمارے درمیان ہمارے ہر دل عزیز چیف منسٹر جناب وائس جگن موہن ریڈی صاحب موجود ہیں، اے اللہ ہمارے سی ایم صاحب کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے ڈپٹی سی ایم صاحب جو 175 کا ٹارگٹ بتائے ہیں، اے اللہ اس میں انہیں خوب کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے جو ہے وائس جگن موہن ریڈی صاحب کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے مسلمانوں کے بڑے خیر خواہ ہیں، اے اللہ مینارٹیز کے اوپر بڑے جو ہے رحم دل ہیں، اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما، ان کی زندگی میں برکت عطا فرما. ان کے والد مرحوم جناب آ جہانی ڈاکٹر وائس راجہ شیکر ریڈی صاحب، اے اللہ جو خدمتیں ہم سب کے لیے کیے ہیں، اے اللہ ان تمام کو قبول فرما. قوم اور ملت کے لیے جو ہے بڑے رحم دلی کے ساتھ، اے اللہ جو 4% ریزرویشن دے کر گئے ہیں پورے ہندوستان میں، پورے انڈیا میں اس کی کئی مثال نہیں ملتی. اے اللہ ہمارے وائس ڈاکٹر جہاں آ جہانی وائس راجہ شیکر ریڈی صاحب کی خدمتوں کو قبول فرما. اے اللہ ان کے لائق باپ کے لائق بیٹے اور گریٹ فادر کے گریٹ سن اور جو ہے بیسٹ فادر کے بیسٹ سن جناب وائس جو ہے جگن موہن ریڈی صاحب کو خوب ترقی نصیب فرما. اے اللہ مسلمانوں کے حق میں انہوں نے جتنی اچھے خدمتیں کی ہیں ان تمام کو قبول فرما. 4 MLAs کو انہوں نے دیا ہے اسے قبول فرما، 4 MLCs کو دیا ہے اللہ انہیں بھی قبول فرما. اے اللہ جو بھی بڑے بڑے مقامات دیے ہیں اللہ اسے قبول فرما. 22,000 کروڑ جو مینارٹیز کے لیے انہوں نے خرچ کیا ہے، اے اللہ اس کی برکت سے انہیں آنے والے دنوں میں بھی بار بار چیف منسٹر بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ بار بار انہیں جو ہے ترقی نصیب فرما. اے اللہ ان کی زندگی بھر اے اللہ انہیں چیف منسٹر بنے رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کی حیات میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمارے ڈپٹی سی ایم جناب امجد باشا صاحب کی عمر میں برکت عطا فرما. اے اللہ جتنے بھی ہمارے مسلمان جو ہے جتنے بھی چیئرمینس ہیں، اے اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما. جتنے بھی قوم کے رہبر ہیں ان سب کی عمروں میں برکت عطا فرما. اے اللہ یہ مجمع تیرے سامنے اے اللہ دعائیں کر رہا ہے، اے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما. بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کو قرضوں سے نجات عطا فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما، بے جوڑوں کو نیک صالح جوڑے نصیب فرما. اے اللہ یہ مجمع تیرے سامنے ہاتھ اٹھایا ہوا ہے، اٹھے ہوئے ہاتھ تو الگ الگ ہیں، دینے والی ذات تیری اکیلی ذات ہے. اے اللہ ہمارے سی ایم صاحب کو خوب ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے سی ایم صاحب کی پوری حفاظت نصیب فرما. فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون. روشنی گر خدا کو ہو منظور، آندھیوں میں چراغ جلتے ہیں. مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. اے اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرما. سارے عالم کے ایک ایک انسان کو ہدایت نصیب فرما. ہمارے چیف منسٹر صاحب اور جتنا مجمع یہاں بیٹھا ہے سب کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ حق کو ہدایت کو، اے اللہ ان کے حق کی ہدایت کی ہواؤں کو چلا دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. جز اللہ عنا محمد اما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين. دعا پڑھائی جا رہی بھائی.
بھائی 6 منٹ باقی ہے آپ لوگ آرام سے بیٹھ کر دعا کرتے رہیے اپنی انفرادی دعا کیجئے مہربانی فرما کر آپ لوگ بھی خاموشی سے بیٹھے بھائی آپ حضرات سے بھی گزاری خاموشی سے بیٹھے آپ لوگ آرام سے اپنے اپنے جگہ پر بیٹھ کر دعا کیجئے اگر افطاری آپ تک نہیں مل رہی ہے تو بازو آزو بازو والے پاس جو ملا ہے لے لیجئے مہربانی فرما کر شاید وہاں پر دینے میں تکلیف ہو رہی ہے آپ لوگ وہاں پر جمع مت ہوئیجئے اور جمع ہو گئے تو مشکل ہے کیا نہیں ہے آپ آرام سے بیٹھ جائیے انشاءاللہ بازو سے کھجور لے لیجئے بیٹھ جائے نماز کے بعد ہے بھائی یہاں پر علماء اکرام بیٹھے ہیں آپ لوگ ایسا کر رہے ہیں کہ علماء سے بھی ان کو ملاقات ہونے دو جی آپ لوگ بیٹھیے دیکھو نیچے سے شکایت آ رہی ہے کہ علماء کو آپ الگ کر دیے بول کر آپ حضرات سے گزارش ہے آپ پیچھے ہٹ جائے مہربانی کر کے شکایت کا موقع نہ دیجئے اور ذکر کرتے رہے بھائی یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث بھائی آرام سے بیٹھ جائے بھائی سبھی حضرات بھائی یہ ذکر کا وقت ہے ملاقات نماز کے بعد کیجئے استاد لائن سے بیٹھے تو ایسا آگے بیٹھ گئے کیا کریں گے نہیں ہے وہاں آدمیاں کچھ نہیں ہے بھائی 3 منٹ باقی ہے بھائی افطاری کے لیے 3 منٹ باقی ہے جو روزہ نہیں ہے آدابن گزارش ہے کہ روزے دار کو حق دے دیجئے مہربانی کر کے وہاں پر لائن مت لگیے کیا ہوا بھائی افطار افطار نہیں ہو بھائی وہاں پانی اور افطاری کی ضرورت ہے کہتے دیکھیے بھائی کم سے کم پانی کا باٹل تو دیجئے وہ لوگ روزہ کھول لیتے بھائی بھائی ذرا چوڑا ہوا تھا پیچھے بھائی علماء اکرام کے پاس یہاں بٹھاؤ بھائی آپ لوگ نیچے سے شکایت آ رہی ہے آپ ادب بازو ہٹیے علماء اکرام کم سے کم بھائی علماء اکرام کو آگے کریے دعا ہوئی تک اللہ کے واسطے آپ لوگ پیچھے ہٹ جائیے آئیے یار آؤ آؤ بھائی مولانا ہاشم صاحب مولانا گوہر عالم صاحب سے گزارش ہے کہ آگے باقی جو سیاسی حضرات ہیں وہ لوگ آگے پیچھے ہٹ جائے ہمیشہ رہتے رہتے نا بھائی ہٹ جائے آؤ ذرا بازو ہٹو بھائی ذرا بازو ہٹو بھائی ہٹو بھائی علماء اکرام کو بیٹھنے دیجئے دعا کا وقت ہوگا نا جا رہے بھائی اللہم لک سمت بھائی بازو ہٹے وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت فتقبل منی شروع کیجیے رمضان کا مہینہ مبارک ہے
अपने सर का हो जाता सर एक मिनट सर इधर एक मिनट देखिए सर इधर एक मिनट आइए भाई आप लोग बैठो बैठो भाई सच बैठो भाई अजा हो रही है आराम से बैठिए भाई आराम से इधर उधर खड़ी है अजा हो रही देखिए अजा दे दे हम लोग भाई आराम से खड़ी आराम भाई अजा हो रही है आराम से खड़े भाई अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة
والصلاة القائمة محمدا الوسيلة الفزيلة والدرة الرفيعة وبعاثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. بھائی صفے بنے تک کوئی نماز نہ کھڑنا بھائی پہلے صفے بنانے دو امام صاحب سے گزارش ہے میں جب بولتا ہوں جب کھڑنا بھائی آپ تمام سے گزارش ہے صفے درست کر لیجئے جو لائن لگی ہوئی ہے نیچے جو لائن لگی ہے لکیر جو پلاسٹر لگا ہوا ہے براؤن کلر کا وہ پلاسٹر کے لائن پہ آپ لوگ جماعت برابر کھڑی ہے نماز پڑھنا نماز کا مائک لے لے بھائی مائک والے سے گزارش ہے کہ وہ کالر مائک لا کر دیجئے بھائی نماز کے لیے وہ مائک والے سے گزارش ہے جامر پہ ہے گا دیو جامر پر ہے مائک ہے آپ لوگ آرام سے کھڑی ہے کوئی مائک لے کے سامنے کھڑے ہوگا نا کیونکہ آپ اسٹیج پہ آ گئے نا نیچے تھا نماز کا اہتمام میں کرتا ہوں میں کرتا ہوں میں کرتا ہوں الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استفيد دروس بنالو آجاؤ بدر کیا کرتے ہیں استفيد دروس کر لی دونوں ادھر آجاؤ بھائی کونے میں کہیں کہ ذرا آرام سے ہاں بیٹھیں گھڑیں گے بھائی صفے درست ہو گئے بھائی پیچھے ہو گئے تو ہاتھ اٹھاؤ ہو گئے نا صفے چلو بھائی امام صاحب سے گزارش ہے کہ آپ نماز پڑھے ادھر آ جاؤ بھائی اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة
وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما یا اللہ یقینا جس مقصد کے ساتھ ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں یا اللہ ہمارے جمع ہونے کو بے حد قبول فرما یا اللہ اتنے سارے مسلمانوں کا جمع ہونا یہ صرف اور صرف آپ کا فضل ہے آپ کا کرم ہے اور ہمارے چیف منسٹر جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب کی برکت ہے کہ ہم سب یہاں جمع ہو کر یا اللہ افطار کی دعوت میں شریک ہوئے ہیں یا اللہ ہمارے سی ایم صاحب کو قبول فرما لے ان کے جان میں مال میں عزت میں خوب برکتیں نصیب فرما ان کے گھر والوں کی حفاظت فرما یا اللہ عمر بن عبدالعزیز جیسا حکمران بنا دے یا اللہ آنے والے وقت کے لیے اللہ ان کو قبول فرما لے یا اللہ سی ایم صاحب کو ہر طرف سے حفاظت فرما لے ان کے گھر والوں کی بھی حفاظت فرما لے یا اللہ خصوصاً ہمارے جناب ڈپٹی سی ایم جناب امجد بادشاہ صاحب نے بڑے قربانیوں کے ساتھ بڑے محنتوں کے ساتھ یا اللہ اس افطاری کی دعوت کے اندر دن رات یا اللہ محنتیں کیے ہیں یا اللہ انہیں بھی دنیا اور آخرت کے سارے بھلائیاں نصیب فرما اسی طرح ہمارے جناب ایم ایل سی روح اللہ صاحب اسی طرح آصف صاحب اسی طرح حفیظ صاحب یا اللہ بہرحال ہمارے جتنے بھی بڑے بڑے بھائی یہاں پہ بیٹھے ہیں یا اللہ سب نے یا اللہ ہر طرح کی کوششیں کیے ہیں فکریں کیے ہیں یا اللہ سب کو دنیا اور آخرت کے سارے بھلائیاں نصیب فرما دے یا اللہ خصوصاً یہاں پر جتنا مجمع آیا ہوا ہے یا اللہ صرف اور صرف یا اللہ سی ایم صاحب کے محبت کے خاطر یہاں پر جمع ہوا ہے یا اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرما کر یا اللہ خیر کے فیصلے فرما دے یا اللہ ہدایت کے فیصلے فرما دے یا اللہ آنے والے وقت کے لیے اللہ خیر کے فیصلے فرما دے یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے لین سے جتنی دعائیں مانگی ہیں ان میں ہم سب کا حصہ نصیب فرما جن شرور و فتن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے ان تمام سے ہماری سارے عالم کے اللہ انسانوں کی حفاظت فرما لے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بھائی آرام سے بیٹھے رہے بھائی
దయస్ ఉంది ఎనికి రావాలా ఇంకా ఎనికి రావాలా ఇటు తీసుకోండి ఇటు ఆసిఫ్ మేము కలగకుండా నిల్చొని చూస్తున్నాం మేము దయాస్ ఉంది మమ్మల్ని కలనివ్వలేదు మీరు గెంటేస్తే మీరు కలవాలి కలనవ్వలేదు మేము కలగకుండా అందరూ కలిసారు అందరూ కలిసారు.